بسم اللہ الرحمن الرحیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ کون سی چیز ہے جس میں کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عیب نہیں نکالا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت چاہتی تو وہ تناول فرما لیتے، اگر پسند نہ ہو تو چھوڑ دیتے، یعنی کھانے پینے کی چیزوں میں کبھی عیب نہیں نکالا، اگر پسند ہو تو تناول کر لیتے اور اگر پسند نہیں تو چھوڑ دیتے۔ آپ لوگوں نے اس ویڈیو پر ضرور عمل کرنا ہے اور اسے آگے لازمی شیئر بھی کرنا ہے۔ جزاک اللہ۔